السلام علیکم ناظرین، میں آپ سب کی میزبان سمیرہ خان، خصفہ 7 ٹی وی نیوز انڈیا چینل میں آپ سب کا خیر مقدم ہے. آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی تازہ خبر پر. آپ تمام ناظرین کا خصفہ 7 نیوز چینل میں خیر مقدم ہے. ناظرین، خصفہ 7 نیوز چینل کے سی ای او اور ہر دل عزیز و ہمدرد شخصیت جناب قاضی حافظ محمد علی صاحب کی جانب سے عوام کی خدمت انجام دینے والے بہترین و ہارڈ ورکنگ سوشل ورکرز اور اپنی اپنی فیلڈ میں مہارت رکھنے والے شخصیات کو وقتاً فوقتاً فیلیسیٹیٹ کیا جاتا ہے تاکہ ان کی ہمت افزائی ہو سکے. پھر ایک مرتبہ خصفہ 7 نیوز چینل کی جانب سے ایک فیلیسیٹیشن پروگرام منعقد کیا گیا تھا، جس میں تمام بہترین خدمات انجام دینے والے شخصیات کو سراہا گیا اور انہیں تہنیت پیش کی گئی. فاطمہ ویلفیئر سوسائٹی کے پریسیڈنٹ و چیئرمین محترمہ مسرت فاطمہ کو بھی ان کی بہترین خدمات کو سراہنے کے لیے ان کی گلپوشی کرتے ہوئے انہیں میڈل اور ایوارڈ سے بھی نوازا گیا اور انہیں تہنیت پیش کی گئی. مسرت فاطمہ کے کئی سارے ان گنت و بہترین خدمات ہیں. انہوں نے فاطمہ ویلفیئر سوسائٹی کے ذریعے عوام کی بھرپور مدد کرتے ہوئے کئی سارے غریبوں اور مستحق و مجبوروں کو راحت پہنچائی ہے. آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر. پیش ہے خصفہ 7 نیوز چینل کی خصوصی رپورٹ. عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ظرفقا سل يا آتا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك ناظرین، اس وقت شہر حیدرآباد کے مشہور و معروف عبداللہ صاحب کے شمال سیمتی ہیں. ہمارے مسرت فاطمہ صاحبہ کی بہترین کارگزاری پر ان کی سوشل ورکری پر آج خصفہ 7 ٹی وی نیوز چینل کی جانب سے آج فری میڈیکل کیمپ کیا گیا ہے. اس موقع پر مسرت فاطمہ کی گلپوشی کی جا رہی ہے اور دو میڈیکل اور نوازا جا رہا ہے شمال. عبدالغفیر صاحب یہ وہ بھی ان کی بہترین کارگزاری پر آج ان کو ایوارڈ اور گولڈ میڈل سے نوازا جا رہا ہے سمانیہ سیمٹی صاحب کے ہاتھوں عبدالغفیر صاحب کے. اور اگر ہمارا ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کمنٹ ضرور کریں. اللہ حافظ.